ماشاء اللہ، یہ دار العلوم دیوبند کی جدید لائبریری ہے، اور یہ بائیں جانب بھی ایک جدید عمارت ہے، اس میں درسگاہیں ہیں. یہ دائیں ہاتھ پر بجلی گھر ہے، اور اس بجلی گھر کے بالکل پیچھے مسجد رشید ہے. یہ لائبریری کا مین دروازہ ہے، اس پر لکھا ہوا ہے دار الحدیث و شیخ الہند لائبریری. یہیں سے جو ہے دار الحدیث میں جاتے ہیں، اور اسی کے تہخانے میں یہاں دور حدیث شریف کی تعلیم ہو رہی ہے. ادھر بھی ایک چھوٹا سا دروازہ ہے، اساتذہ کرام جو پڑھانے کے لیے آتے ہیں وہ اسی دروازے سے دار الحدیث میں داخل ہوتے ہیں. ادھر سامنے برج ٹائپ ایک پل سا بنایا گیا ہے، یہاں کھڑکیوں سے دار العلوم وقف کی جو مسجد ہے اطیب المساجد وہ دکھائی دے رہی ہے.
यहाँ एक खूबसूरत टंकी बनाई गई है। माशाअल्लाह, ये दारुल हदीस के अंदर के मनाजिर हैं। यहाँ जो है दौरे हदीस की किताबें रखी हुई हैं। अभी छुट्टी का वक्त है इसलिए दरसगाह खाली है। ये जो सामने लाल बॉक्स लगा हुआ है ये असातिज़ा की मसनद है। यहाँ असातिज़ा इकराम बैठ करके पढ़ाते हैं। लाइब्रेरी से जब बाहर निकलेंगे तो बिल्कुल सामने मस्जिद रशीद है।